اچھا دوجی اپنا ایک مسجد ایک دیکھ دیا سے چھوٹے ہوں دیا سے والے صاحب نے علم دیا سے دیکھ دیا سے جی مسجد موٹ بڑے دوبارہ یہ کتھی نہیں پہیا کتنا ہے کر سے دیا ہاں ایک مسجد کو تقریباً یہ 400-500 سال تاریخ پرانی ہے اچھا ہاں سر یہ ایک نمبردار ہے مولانا غلام محمد 100 سال عمر ہے تو انہوں نے پوچھ دیا سے وہ کہہ رہا ہے تاریخ دانا اچھا وہ کہنا کہ تقریباً 400-500 سال پرانی تاریخ ہے صحیح تو والد پہلے جمعہ پڑھنے آئی تو آباد بھی ہے اسا اپنی عمر دے بیتی یعنی ویرانے نٹھے سے مقبرہ جو ہے وہ دو حصے اٹھائے گیا یہ ایک حصہ بچہ کھڑا ہے دو گمبت جی جی بھی اگلا حصہ جو ہے وہ فرانٹ ہے سائڈ ہے وہ یعنی شو زدہ تھے گیا کبھی نہ پہ گیا تو والد اے بھائی میرے ابو بکر جی جی وہ جڑا واٹر مینجمنٹ لگے ہوئے ہیں کھالے پکے پڑنے لگا اچھا باپ میں دے مگر انہیں دکا وشنا انہیں کوشش کی تھی بولے کہ ایک افسر تھے اندر رہ گئے تھے کہ صحیح کوئی اثر قدیمہ والے ہیں انہوں نے اپنا جو نتا لو کام کرا صحیح بل انہیں ہی تھا کہ باقاعدہ تصویر مسجد دی تھی اور ایک دو بار میڈیا وچ بھی ہے اچھا جی ہے بالکل ہے سر میں اخبار دے وچ بھی ہے میں پڑھیا ہم بہت پڑھیا مال ایک جڑا سار قدیمہ دا ہے کہ افسا رہنا انہوں نے بڑی دلچسپی کی تھی او بل بار بار ہم رہ گئے ہر تیسری جے چوتھے پنویں مہینے آ بنا ہے اچھا بل او یعنی انہوں نے کام اس دے نال بل اے بجٹ منظور تھے اچھا بجٹ منظور سے مدد نال بل اے دھڑا دھڑ کا میجر چل رہا ہے اور تقریبا میرے خیال ہے ایک کام ہی ہاں اکثر ساری اوقاف جڑی ہے نا سی ہن ای پاسے توجہ دیتی پئی ہے جڑے پرانے مقبرے ہیں یا مزارین دے مقبرے ہیں تو انہیں کو آباد کریں دی پی ہے اور دوبارہ مرمت بھی کریں دی پی ہے